السلام علیکم، میں عبد الرحمان اکاڑا سے، چند دن پہلے میں نے ایک ویڈیو بنا کر سوشل میڈیا پر جاری کی تھی، جس میں میں نے یہ کہا تھا کہ میں بے روزگاری، مہنگائی، غربت اور گھریلو حالات سے تنگ آ کر خودکشی کر رہا ہوں۔ اس ویڈیو کے وائرل ہونے کے بعد الیکٹرونک میڈیا مجھ سے پوچھنا چاہتا ہے کہ میں نے خودکشی کی جھوٹی ویڈیو کیوں وائرل کی۔ وہ ویڈیو سوشل میڈیا پر بھی بہت زیادہ گردش کر رہی ہے۔ وہ ویڈیو میں نے اپنی مرضی سے نہیں بنائی۔ خودکشی کی جھوٹی ویڈیو بنانے کے لیے اوکاڑا کے نون لیگ کے بہت نامی گرامی ایم پی اے نے مجھے اچھے خاصے پیسے دیے تھے۔ خودکشی کی ویڈیو میں نے ان کے کہنے پر بنائی تھی۔ جلد از جلد میں ان ایم پی اے کے بارے میں سب کچھ بتاؤں گا، لیکن ابھی ان کے بارے میں سب کچھ بتانا مناسب نہیں ہے، کیونکہ میری جان کو بہت زیادہ خطرہ ہے۔ We'll be right back.